आज शाह हवेली में खुशियों का समा था, क्योंकि दादी का लाडला पोता पूरे 13 साल बाद वापस पाकिस्तान आ रहा था। ताऊ जी भी बहुत खुश थे। जवान बेटा सालों बाद वापस आ रहा था और ताई जान तो किचन में घुसी मुलाजमाओं से एक से बढ़कर एक पकवान बना रही थी। बाकी ताइयां भी बड़ी ताई के आगे पीछे घूम रही थी और इन सब में एक वजूद था जिसे आज सब फरामोश कर बैठे थे। वो गुस्से से मुंह फैलाकर अपने कमरे में घुसी बैठी थी। लाडला बेटा क्या वापस आ रहा है, मुझे ही भूल गए हैं। अब उसे गुस्से के साथ रोना भी आ रहा था, मगर आंसू कमबख्त निकल ही नहीं रहे थे। मैं किसी से बात ही नहीं करूंगी, बेवफा ज़माना। वो ब्लैंकेट सर तक ताने लेटी हुई थी। सबसे पहले उसके कमरे में 25 साला बिस्मा दाखिल हुई। ईशु यार, उठ भी जाओ, आज तो तुम्हें अपने जलवे बिखेरने चाहिए और तुम कंबल में घुसी लेटी हो। बिस्मा ने दोस्ताना लहजे में बात करते उसके सर से कंबल खींचा। बिस्मा अपी, मेरा मूड बहुत ख़राब है, प्लीज़ निकल लो यहाँ से। उसकी बेजारी सी आवाज़ आई, मगर दूसरी तरफ बिस्मा को कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। यार, आज मैं बहुत खुश हूँ। मेरा लाडला वीर पूरे 13 साल बाद वापस आ रहा है और प्लीज़ अब तुम इस तरह मरी भैंस बनकर लेटी हो। चलो उठो और तैयार हो ताकि खूबसूरत दिखो, वरना ये ना हो आज कोई और नंबर ले जाए। बिस्मा तो उसके फ़ायदे की बात कर रही थी, मगर दूसरी तरफ उसके कान पर जूं तक न रेंगी। खुदा का वास्ता है बिस्मा आपी, अपना ये भाईनामा लेकर यहाँ से निकल लो। उसका हाथ ब्लैंकेट से बाहर निकला और उसने दरवाजे की तरफ इशारा किया, जैसे कह रही हो दफ़ा हो जाओ। उफ़, बिस्मा ने तो लड़का औरतों की तरह दोनों हाथ कमर पर रखे। ईशू ईशू, मैं तुम्हारा क्या करूँ? तुम्हें समझ क्यों नहीं आ रही? आज का दिन बहुत ख़ास है। इस बार वो कुछ झंझला सी गई। ख़ास नहीं, आज का दिन तो सबसे मनहूस है। वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाई। वो दोबारा सोती बनी। काफ़ी देर बिस्मा उसके उठने का इंतज़ार करती रही, मगर फिर मायूस होकर बाहर निकल गई। हाय, आज सारे मुझे भूल गए। उसकी खूबसूरत सी आवाज़ अब भी ब्लैंकेट के नीचे से आ रही थी। आज तो उसके दिल में होल उठ रहे थे। सारे उसके अलावा किसी दूसरे को ख़ास अहमियत दे रहे थे। किसी से भी बात नहीं करूँगी, सबसे नाराज़ हो जाऊँगी। जल बोन कर कहती आखिरकार दोबारा सोती बनी। कुछ देर गुजरी जब ताई अम्मी कमरे में दाखिल हुई। बेटा, ये क्या हालत बना रखी है? उठो, तैयार हो, अच्छे से कपड़े पहनो। ताई ने भी आकर उसके चेहरे से ब्लैंकेट खींचा, मगर वो नाराज़गी से रुख मोड़ गई। मैं आपसे बिल्कुल बात नहीं कर रही ताई जान, उसके लहजे में खफकी थी। ताई जान के लब मुस्कुराहट में डले। मेरी बेटी, नाराज़ की बात में जताना। फ़िलहाल उठो और तैयार हो जाओ। मैं चाहती हूँ आज तुम सबसे ज़्यादा प्यारी लगो। उफ़, ताई की बात पर उसे अब और गुस्सा आ गया था। आज का दिन तो उससे कमरे से बाहर ही नहीं निकलूंगी मैं, जो मर्जी कर लें। गुस्से से कहते उसने दोबारा ब्लैंकेट खींचकर अपने चेहरे पर लिया। ताई नफ़ी में सर हिलाती मुस्कुराकर बाहर निकल गई, मगर वो अपनी ज़िद की पक्की थी। कमरे से बाहर नहीं निकली। कुछ देर बाद दाजी ने पैगाम भेजा और फिर भी नहीं गई। आखिरकार ताऊ जी खुद उसे बुलाने आए। इस बार उसने ऐसी एक्टिंग की कि ताऊ जी को यही लगा वो वाकई सो रही है और वो मायूस होते बाहर निकल गए। उनके जाने के बाद वो उठी तो उसका चेहरा वाजिया हुआ। खूबसूरत कांच जैसी सब्ज आंखें, इन पर गिरी काली पलकों की झालर, चॉकलेट ब्राउन बाल जिनकी ढीली सी चुटिया कर रखी थी और उनमें से कुछ आवारा लटें उसके चेहरे के गिर्द बिखरी हुई थी। सफ़ेद मलाई जैसा चेहरा, गुलाबी गाल, छोटी सी नाक, खूबसूरत नैन नक्श। वो 18 साल नहायत ही खूबसूरत अप्सरा ही थी। उस वक़्त वो मलगजे से हुलिये में थी। दरवाजे तक आई, अपना कमरा लॉक किया और दोबारा बेड पर गिर गई। अब तो कोई कमरे में आ ही नहीं सकेगा। आने दो एक बार इस बुज़दिल भगोड़े को, देखना इसका जीना हराम कर दूंगी। उसके लहजे में इस वक्त सारे जहां का गुस्सा था। वो दोबारा सोती बनी। उस शख्स का जिक्र ही चेहरे पर बिजारियत तारी कर देता था। 3 गाड़ियां लंबी रोश अबूर करती शाह हवेली में दाखिल हुई। सबसे पहली गाड़ी से शाहमीर शाह और शाहजेब शाह बाहर निकले। उससे पिछले वाली गाड़ी से वो शहजादा बाहर निकला, जिसकी खातर आज सारी हवेली में खुशियों की लहर दौड़ी हुई थी। और उससे पिछली गाड़ी गार्ड से मज़य्यन थी, वाइट शर्ट पहने, जिसके बाजू कोहनियों से कुछ नीचे तक फोल्ड कर रखे थे। कोट हाथ में पकड़ रखा था। ब्लैक जीन्स के साथ ब्लैक जोगर्स, ब्लैक स्टाइलिश चश्मा अपनी आंखों से उतारकर उसने एक नज़र हवेली पर डाली। बलाखिर 13 साल बाद वो उस हवेली में वापस आया था। वो जैसे ही पलटा, उसका चेहरा वाज़िया हुआ। 6 फुट से निकलता कद,
खूबसूरत हल्की भूरी आंखें, हल्की सी बियर्ड, तीखे नकोश, सफ़ेद गंदमी रंगत। वो 33 और 31 साल चौड़ी जिसामत और मजबूत जिस्म का मालिक, मशरकी शहजादा था। अब वो हवेली के अंदर दाखिल हो रहा था, जहाँ उसके माँ बाप और बाकी हवेली के दीगर अफराद उसके इस्तकबाल के लिए खड़े थे। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट रस्मन भी नहीं थी, आंखों में जंजिलाहट थी। जिस चीज़ से वो 13 साल से भागता आया था, आखिर दोबारा उसका सामना करना ही पड़ेगा। उसका बस नहीं चल रहा था कि हवेली से बाहर निकल जाए, मगर कब तक अपने ही घर और अपनों से दूर रहता। आखिर एक ना एक दिन तो उसे आना ही था। अपने दिल पर पत्थर रख के वो आगे बढ़ा। इतने सालों बाद माँ उसे देखकर अपने आंसू काबू ही ना कर पाई। सारे बुरे ख्यालात ज़हन से निकाल कर वो मुस्कुराया। 13 साल बाद माँ को देखा था। उसे अपनी आंखों में सुकून उतरता महसूस हुआ था। वो आगे बढ़ा और अपनी माँ की पेशानी पर लब रखे, फिर इन्हें अपने सीने से लगाया। माँ को बहुत सुकून महसूस हुआ। सबसे मिलने के बाद वो हवेली में दाखिल हुआ। लाउंज में बैठकर सब खुशगप्पों में मसरूफ़ थे और बस वो दुआ कर रहा था कि उस हस्ती से सामना ना ही हो। इस वक्त वो उसे देखकर अपना मूड ख़राब नहीं कर सकता था। कुछ देर बाद सब डाइनिंग टेबल पर बैठकर खाना खा रहे थे। 26 साला अरीबा की नज़र उसके वजीहा चेहरे पर ऐसी पड़ी कि पेट पलटना भूल गई। वो तो बस इसे टुकर टुकर देखे जा रही थी, मगर दूसरी तरफ किसे फ़र्क पड़ रहा था। तो वहीं जफ़ा और शफ़ा ने भी शायद इतना खूबसूरत मर्द ज़िंदगी में पहली बार देखा हो। वो शाहज़ेब और शहमीर से भी ज़्यादा खूबसूरत था। उसके चेहरे पर संजीदगी थी, जबकि शाहमीर और शाहज़ेब कुछ शरारती और चंचल तबीयत के मालिक थे। खाना पुरसुकून माहौल में खाया गया। खाने के बाद वो डाइनिंग टेबल से उठा। अम्मा, मैं कुछ देर आराम करना चाहता हूँ, प्लीज़ कोई डिस्टर्ब मत करे। माँ को संजीदगी से हदायत देता वो उठा और ऊपर कमरे में गायब हो गया। सबके चेहरों पर मुस्कुराहट थी। किसी की मुस्कुराहट तंजिया थी, किसी की मतलबी थी, किसी की साजिशी थी और किसी की शैतानी थी। तो ये थी शाह हवेली, जिसमें बसता था अजहर शाह का ख़ानदान, जिन्हें सब प्यार से दाजी कहते थे। उनके 4 बेटे और 1 बेटी थी। सबसे बड़ा बेटा यमान शाह, छोटा रुमान शाह, तीसरा बेटा औरहान शाह और आखिरी बेटा एजाज शाह। और इनकी एक ही बेटी थी गुले राना। यमान शाह की बीवी अनमोल बेगम थी, जो सबसे बड़ी बहू थी। इनके 2 बच्चे थे। बड़ा बेटा 31 साला जाजिम शाह, जो अभी हवेली लौटा था। वो पिछले 13 साल से लंदन में रहाइश पजीर था और वहाँ वो जज की पढ़ाई कर रहा था। उससे छोटी 25 साला बिस्मा थी, जिसका रिश्ता छोटे ताया के बेटे 27 साला शाहमीर से तय हो चुका था। मगर दाजी का हुक्म था, जब तक जाजिम शाह की शादी नहीं हो जाती तब तक हवेली में किसी बच्चे की शादी नहीं होगी, क्योंकि वो सबसे बड़ा था और इसकी शादी तय होना पहले से तय था। रुमान शाह की बीवी नज़रत बेगम थी। उनके भी 2 बच्चे थे, 27 साला शाहमीर और 24 साला निदा। निदा का रिश्ता भी छोटे ताया के बेटे 26 साला शाहजेब से तय था। उनसे छोटे और हान शाह थे। उनकी बीवी फातिमा थी। उनके 3 बच्चे थे, 26 साला शाहजेब, 24 साला शिफा और 20 साला जफ़ा। सबसे छोटा एजाज शाह था और उनकी बीवी थी निशा बेगम। वो मलिक ख़ानदान की बेटी थी और उन्होंने पसंद की शादी की थी। अपने ख़ानदान के ख़िलाफ़ जाकर दाजी ने इन्हें खुले दिल के साथ बहू के रूप में कबूल किया था। इनकी इकलौती बेटी थी ईशा। ये नाम भी एजाज शाह ने अपना और अपनी बीवी का नाम मिलाकर एक अनमोल नाम बना कर रखा था। और उस हवेली में सबसे ज़्यादा शरारती, शोख और चंचल थी। उसके अलावा गुले राना की एक ही बेटी थी, 26 साला अरीबा। उनकी शादी भी ख़ानदान में हुई थी और आज जाजिम शाह के हवेली के आने के मौका पर वो दोनों माँ बेटी भी हवेली में मौजूद थीं। और यकीनन फूफी की मुस्कुराहट बता रही थी कि वो अपनी अरीबा का मुस्तकबिल जाजिम शाह के साथ सेट करवाने के चक्कर में है। मगर जाजिम शाह का मुस्तकबिल कौन था, ये तो वक्त ही बताने वाला था। हवेली पर रात उतर आई थी। 10 बजने का वक्त था। उसने सुबह का नाश्ता किया था और अब पेट में चूहे दौड़ रहे थे। जब उसे यकीन हो गया कि इस वक्त सारे हवेली वाले सो चुके होंगे, तब वो दबे पांव बिस्तर से उठी और कमरे का दरवाज़ा खोला और अंधेरे में सीढ़ियाँ उतरती किचन की जानिब पड़ी। सारी हवेली अंधेरे में डूबी हुई थी।
दूसरी तरफ जाजिम की आंख खुली तो उसे शदीद प्यास लगी थी। साइड टेबल देखा, ना पानी का गिलास था ना कोई जग। शायद अम्मा रखना भूल गई। और वैसे भी वो 13 साल बाद आया था। नफ़ी में सर हिलाते हुए वो उठा और किचन की तरफ बढ़ा। वो सीढ़ियाँ उतरा और फिर किचन में दाखिल हुआ तो उसे महसूस हुआ किचन में कोई था। उसकी छठी हिस्स चौंक ना हुई। वो जो अंधेरे में ही शेल्फ पर खड़ी जल्दी जल्दी खाना खा रही थी, अचानक किसी ने इसकी कलाई पीछे से दबोचकर अपनी तरफ खींचा। ईशा की तो चीखें ही निकल गई। वो सीधा इसके कुशादा सीने से जा टकराई। उससे पहले वो चीख चीख कर उसके कान बहरे कर देती। जाजिम का एक हाथ सख्ती से उसके लबों तक आया। जाजिम को शायद उम्मीद नहीं थी कि सामने वाला चीखेगा। वो हैरान रह गया। उसकी चीखों से सारी मुलाजमाएं उठ गई और सब भागते हुए किचन तक आए। जैसे ही सारी लाइट्स चली तो शक्ल वाज़िया हुई। सुर्ख रंग की फ्रॉक पहने, दुपट्टा गले में झूल रहा था। कांच जैसी सब्ज आंखों से खौफ झलक रहा था। वो फटी फटी निगाहों से जाजिम शाह को देख रही थी, जिसने सख्ती से उसकी एक कलाई दबोच रखी थी और दूसरे हाथ से उसकी कमर को पकड़ रखा था। जाजिम शाह की नज़र उसके चेहरे पर ऐसी पड़ी कि फिर पलटना भूल गई। उसे यकीन ना आया कि हवेली में इतनी खूबसूरत बड़ी कब से नज़र आने लगी। वो उसके बहुत करीब थी। दोनों के चेहरे में सिर्फ 1 फीट का फासला था। वो टुकुर टुकुर उसे देखता रहा। वो जाजिम शाह जिसे लंदन का हुस्न मुतासिर न कर सका, उसे ये मशरकी चेहरा एक ही पल में अपना दीवाना बना गया। और दूसरी तरफ ईशा का हाल तो ऐसा था जैसे काटो तो बदन में लहू ना हो। कमबख्त, बुज़दिल बकोड़ा। सालों बाद लौटा वापस आते ही एक ही वार में उसका दिल काबू कर गया। सबसे पहले अरीबा होश में आई। क्या हो रहा है यहाँ? उसने कुछ गुस्से से सवाल किया। ईशा उससे लम्हों में दूर हुई थी। ताई अम्मी तो उसे देखकर अपनी मुस्कुराहट ज़ब्त कर रही थी। बिस्मा के चेहरे पर भी मुस्कुराहट थी। नीचे वाले फ्लोर के सारे कमरों के रहायशी उठ गए थे। उसकी चीखों की आवाज़ ही इतनी थी। एक तो वो छोटी छोटी बात पर बहुत जल्दी रद्द-ए-अमल देती थी। अरीबा का बस न चला वो ईशा को आंखों ही आंखों में निकल ले। शाजिम शाह तो अब तक इसके चेहरे को देख रहा था। उसकी बुरी आंखों में स्ताइश थी। उसके अनाबी लब मुस्कुराहट में डले हुए थे। तुम इतनी रात को किचन में क्या कर रही थी? सख्ती से सवाल पूछने वाली फुप्पो थी। कसूर ना होते हुए भी ईशा को अपना आप मुजरिम लग रहा था। भूख लगी थी, खाना खाने आई थी। मुझे क्या पता था? अपने ही घर में खाना खाने पर पाबंदी है। वो भी ईशा थी, अपने नाम की एक। किसी की बात का उधार न रखना तो इसने सीखा ही नहीं था। सामने वाले कोई अपने लफ्ज़ों से मात देने का हुनर रखती थी। गुस्से में कहती वो किचन से बाहर निकल गई। न जाने क्यों सालों बाद उसे देखकर आंखों में पानी जमा हो गया था। उसकी तो भूख ही मर गई थी। कमरे में आई और दोबारा कमरा लॉक करके बेड पर गिरी। न जाने कितने ही आंसू उसकी आंखों से निकलते कनपटी में जज़ब होने लगे। इतनी जल्दी तो माफ़ नहीं करूँगी, वो खुद से अहद कर चुकी थी। दूसरी तरफ ताई अम्मा ने नफ़ी में सर हिलाते अफसोस से पप्पो को देखा। मासूम बच्ची थी, डांटने वाली क्या बात थी? एक तो पता नहीं आपको इतनी जल्दी गुस्सा किस बात पे आ जाता है। वो खाना ही खाने आई थी। एक तो वो सुबह से कमरे में बंद थी, पता नहीं कितनी भूख लगी होगी। भाभी ने भी अच्छी खासी नंद की मीठी मीठी बेइज्जती की। और आपने ज़ुबान नहीं देखी इसकी भाभी? ताई अम्मी ने इस बार फूफो की बात को इग्नोर करते हुए बिस्मा को मुखातिब किया। जाओ उसे खाना देकर आओ, सुबह से कमरे में बंद है। बिस्मा फ़ौरन सर हिलाती हुई आगे बढ़ी, खाना ट्रे में निकाला और उसके कमरे की जानिब चल पड़ी। काफ़ी देर दरवाजे पर दस्तक दी, मगर दूसरी तरफ उसने तो जैसे कानों में रुई ठोंस रखी थी। बिस्मा मायूस होती वापस पलट आई। सारे उस वक़्त लाउंज में बैठे थे। लगता है अम्मा ईशा नाराज़ हो गई है, दरवाज़ा ही नहीं खोला। और लफ्ज़ ईशा पर तो जाजिम शाह जैसे साकित ही रह गया था। फूफो के चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट नमूदार हुई। हाँ भाई, जैसी माँ है वैसी ही बेटी होगी। और 2 लाड प्यार प्यार देख रहे हो किस तरह बदतमीज़ी कर रही है। कल को ये चांद चढ़ा कर रहेगी, लिखवा लो मेरी बात। इस हवेली का नाम ना डुबोएगी जैसे इसकी माँ ने अपने माँ बाप का नाम डुबोया था। पुप्पो के लहजे में जहर था। न जाने क्यों जाजिम शाह को अपनी रगों में खून की गर्दिश तेज़ होती महसूस हुई। मुट्ठियाँ भींचकर उसने अपना गुस्सा काबू किया। लाओ ये मुझे दो, तुम जाओ। बिस्मा के हाथों से ट्रे पकड़ता वो खुद सीढ़ियों की तरफ बढ़ा।
दाई अम्मी का सेरो खून बढ़ गया तो वहीं अरीबा और फूफो के हलक तक जल गए। पर आखिर तमाशा ख़त्म हुआ। सब अपने अपने कमरों की तरफ बढ़ गए। जाजिम उसके कमरे के बाहर पहुंचा। दस्तक दी। वो जो रोने में मसरूफ़ थी अपने कानों पर हाथ रख लिया। कुछ पलों बाद जाजिम ने दरवाज़ा पीट ही डाला। ईशा का दिमाग घुमा, गुस्से से उठी और दरवाज़ा खोला। आखिर तकलीफ़ क्या है? वो जो गुस्से से बोल रही थी। सामने जाजिम को खड़ा देख इसकी ज़ुबान तालू से चिपक गई। राहत की इस पहर उस मगरूर शख्स का अपने कमरे में आना ईशा को जैसे हजम ही ना हुआ। उसे बुत बना छोड़ आगे बढ़ा और ट्रे को टेबल पर रखा। चलो यहाँ बैठो और खाना खाओ। संजीदगी और रौबदार आवाज़ में हुक्म देते हुए वह वहीं बैठ गया। ईशा को तो जैसे यकीन ना हुआ कि वो उससे मुखातिब था। वो मर कर भी जिंदा हो जाती तो शायद तब भी यकीन ना आता कि जाजिम शाह ने ईशा शाह को मुखातिब किया है। वल आखिर उसकी हैरानगी गुस्से में बदली। उसके सामने आकर खड़ी हुई, लड़ाका औरतों की तरह कमर पर दोनों हाथ रखे। किसकी इजाज़त से मेरे कमरे में दाखिल हुए हो? चलो निकलो यहाँ से। उसने काफ़ी बदतमीज़ी और गुस्से से जाजिम को मुखातिब किया। जाजिम का तो मानो दिमाग ही घूम गया। तुम्हें बात करने की तमीज़ नहीं है? वो भी सोफे से उठ खड़ा हुआ। ईशा के चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट नमदार हुई। बिल्कुल, मुझे बात करने की तमीज़ है, मगर तुम जैसे बुज़दिल भगोड़े नाम मर्दों से तमीज़ से बात करना ईशा एजाज शाह ने सीखा नहीं। अगर आज के बाद मेरे कमरे में दाखिल होने की कोशिश की तो तुम्हें गंजा कर दूंगी। चलो अब दफ़ा हो जाओ। जाजिम तो हैरान रह गया, कितना फर बोल रही थी। उसे यकीन नहीं आ रहा था। वो जाजिम शाह जिससे उसके माँ बाप भी तमीज़ से बात करते थे और ये लड़की उसकी इंसल्ट पे इंसल्ट किए जा रही थी। उसने काफ़ी मुश्किल से अपना गुस्सा काबू किया। एक तो गुस्सा करते हुए वो और ज़्यादा हसीन लग रही थी। ये सारी बहस छोड़ो, पहले बैठकर खाना खाओ। वो दोबारा सोफे पर बैठ चुका था। ईशा तो हैरान रह गई। वो तो उससे इस तरह बात कर रहा था जैसे दोनों का सालों का याराना हो। सालों का गुस्सा था जो ईशा के अंदर भरा हुआ था, जो अब बाहर निकलने वाला था। भाड़ में ही क्या खाना, निकलो यहाँ से। तुम होते कौन मुझ पर हुक्म चलाने वाले? इस बार वो गुस्से से चीख गई। जाजिम शाह का दिमाग आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका था। वो उठा और एक ही जस्ट में ईशा की दोनों कलाइयाँ पिन किए इसकी कमर के गिर्द बांधी और दोनों हाथ से इसके बाल कुछ नरमी से दबोचे। शायद तुम भूल रही हो मैं कौन हूँ। आंखों में आंखें डालकर वो धीमे लहजे में दहाड़ा। ईशा को कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। बिल्कुल, तुम भगोड़े हो, बुज़दिल हो, उसके अलावा अगर कुछ हो तो बता दो। वो इस पर तंज कर रही थी। जाजिम शाह का खून खोल उठा। तुम भूल चुकी हो, मेरा तुम पर क्या हक है? लगता है याद करवाना ही पड़ेगा। जाजिम की गिरफ्त उसके बालों पर मजबूत हुई। ईशा को अपने बाल जड़ों से निकलते हुए महसूस हुए, मगर उसके चेहरे पर दर्द का कोई तासुर ना उभरा था। वो उसे बहुत मजबूती से पकड़े खड़ा था। कहाँ वो 31 साल मजबूत मर्द, कहाँ वो 16 साल छुई मुई सी लड़की। जाजिम ने अपना अंगूठा उसकी चमकती थोड़ी पर रब किया। ईशा जैसे अंदर तक कांप गई। उसका लम्स जिस्म में करंट की तरह दौड़ा था। उसका अंगूठा ईशा के निचले होंठ तक आया और उसने कुछ बेदर्दी से इसका होंठ सहलाया। चलो तुम्हें याद करवा देता हूँ कि मैं शौहर हूँ तुम्हारा। एक एक लफ्ज़ चबाकर इसने ईशा के कान में सरगोशी की। और तुम पर सबसे ज़्यादा हक मेरा है। अब सुकून से बैठो और खाना खाओ। वो पुरसकून हो चुका था, मगर ईशा को अपने ज़ख्म हरे होते हुए महसूस हुए। आंखें लबालब पानी से भर गई। वाह जाजिम शाह, तो तुम्हें याद है कि तुम मेरे शौहर हो। तुम किस निकाह का हवाला दे रहे हो? वो निकाह जो 13 साल पहले हुआ था, जिसकी वजह से तुम हमेशा के लिए ये हवेली, ये शहर, ये मुल्क छोड़ कर चले गए थे। नफ़रत थी ना तुम्हें मुझसे? मुझसे तो ये निकाह ज़बरदस्ती करवाया गया था। तुम तो मेरी शक्ल तक देखने के रवादार नहीं थे, इसलिए दफ़ा हो गए यहाँ से। तो अब किस हक़ से मुझे बता रहे हो कि तुम मेरे शौहर हो? मैं तुम्हें अपना शौहर मानती हूँ ना इस निकाह को कुछ जानती हूँ। आज के बाद अगर मुझ पर शौहरों वाला हक़ जताया तो तुम्हारा जीना हराम कर दूँगी। वो ज़ख्मी शेरनी की मानित कर आई थी। फिर एक झटके से अपनी दोनों कलाइयाँ आज़ाद करवाई और उससे 2 कदम पीछे होकर खड़ी होगी। जाजिम ने उसकी आंखों में खुद के लिए नफ़रत देखी। उसका दिल शायद अंदर से चीख गया था। वो सच ही तो कह रही थी। जाजिम को न जाने क्यों शर्मिंदगी के साथ तकलीफ़ हुई। वो बिना कुछ कहे पलटा और कमरे से बाहर निकल गया। ईशा ने गुस्से से दरवाज़ा बंद किया और बेड पर गिरी और फिर फूट फूट कर रो पड़ी। 13 साल पहले एक कार एक्सीडेंट में एजाज शाह
اور ان کی بیوی نشا کا انتقال ہو گیا تھا۔ وہ تو قسمت اچھی تھی کہ عیشا ان کے ساتھ گاڑی میں نہیں تھی، اس لیے شاید اس کی جان بچ گئی۔ عیشا اس وقت صرف 3 سال کی تھی اور ان کی موت کے بعد ملک حویلی والے عیشا کو لینے کے لیے پہنچ گئے۔ داجی نے صاف انکار کر دیا کہ وہ ان کی پوتی ہے، ان کا خون ہے، وہ کبھی بھی اپنی بچی کسی کو نہیں دیں گے۔ مگر ملک خاندان کا یہ کہنا تھا کہ وہ ان کی بیٹی کی آخری نشانی ہے۔ اس بات پر کافی جھگڑا ہوا، وہ لوگ جھگڑ کر چلے گئے، دوبارہ نہیں آئے۔ مگر داجی جانتے تھے کہ ایک نہ ایک دن وہ عیشا کو ان کے خلاف ضرور کریں گے، اس لیے داجی نے فوراً 5 سالہ عیشا کا نکاح 18 سالہ جازم سے کر دیا۔ وہ تو عیشا کو پسند ہی نہیں کرتا تھا۔ آپ سب کا دماغ خراب ہو گیا ہے، کہاں میں 18 سال کا، کہاں وہ 5 سال کی دودھ پیتی بچی ہے، ہر وقت ناک بہتی ہے اس کی، میں اس سے نکاح کروں گا۔ اس میں آخر ایسا کیا ہے کہ میں اس کے ساتھ ساری زندگی تو کیا 1 منٹ بھی نہیں گزار سکتا۔ جازم شاہ نے غرور اور تکبر سے کہا تھا، مگر داجی نے ایک نہ سنی اور اس کا زبردستی نکاح کروا دیا۔ وہ بھی پھر داجی کا ہی خون تھا۔ اگلے ہفتے ہی لندن چلا گیا۔ جب تک آپ یہ نکاح ختم نہیں کروائیں گے میں اس گھر میں واپس نہیں آؤں گا، غصے سے کہتے وہ نکل گیا۔ اور پھر 13 سال گزر کے وہ واپس نہیں آیا۔ نہ جانے داجی نے کتنی منتیں کی تھی کہ واپس آئے، بالآخر وہ اس بات پر مانا۔ ٹھیک ہے، ایک بار واپس آ جاؤں، اگر تمہیں عیشا پسند نہ آئی تو میں یہ نکاح ختم کروا دوں گا۔ تب کہیں جا کر جازم شاہ نے واپس حویلی میں قدم رکھا تھا۔ اسی وجہ سے تو بسما اور تائی جی چاہتے تھے کہ عیشا کا جازم پر اچھا امپریشن پڑے تاکہ وہ یہ نکاح ختم ہی نہ کروا سکے۔ مگر عیشا نادان سمجھ رہی تھی کہ اس کے راستے میں روڑے اٹکانے والے بہت تھے، وہ تو پہلے ہی بدگمان بیٹھی تھی۔ داجی نے کافی بار عیشا کو یہ واقعہ سنایا تھا، ہر بار یہی کہتے تھے، مجھے کیا پتا تھا، پوتی کو پیار دینے کے چکر میں اپنا لاڈلا پوتا خود سے دور کروا دوں گا، دیکھ لو تمہاری وجہ سے وہ حویلی واپس نہیں آتا۔ داجی کا انداز تو مزاحیہ ہوتا تھا، مگر عیشا کو بہت تکلیف ہوتی تھی۔ وہ اس سے اس قدر نفرت کرتا تھا کہ حویلی ہی چھوڑ کر چلا گیا، اور عیشا بے گناہ ہوتے ہوئے سب کی نظروں میں گناہ گار بن گئی۔ اتنی جلدی وہ اسے معاف کرنے کا حوصلہ نہیں رکھتی تھی، مگر یہ دل ایک ہی دن دیدار میں اس کے قابو میں آ گیا تھا۔ ہائے کمبخت، اپنے بس میں کرنا بھی جانتا تھا۔ تو وہیں دوسری طرف جازم شاہ اپنے کمرے میں غصے سے چکر کاٹ رہا تھا۔ اسے رہ رہ کر اپنے وہ الفاظ یاد آ رہے تھے، کیسے وہ 13 سال پہلے غرور تکبر سے یہ کہہ کر گیا تھا کہ وہ عیشا کے ساتھ 1 منٹ بھی نہیں رہ سکتا، مگر اب اسے لگ رہا تھا کہ وہ اس کے بنا 1 منٹ نہیں رہ سکے گا۔ وہ پہلے ہی نظر میں اس کے چاروں شانے چت کر چکی تھی۔ وہ صرف حسن نہیں تھا جس نے جازم شاہ کو اپنی طرف متوجہ کیا تھا، شاید وہ نکاح کی طاقت تھی جو وہ اس کے سحر میں جگڑا گیا تھا۔ وہ سوچ چکا تھا داجی سے بات کرے گا اور جلد از جلد عیشا کو ہمیشہ کے لیے اپنا بنا لے گا۔ وہ ناراض تھی، وہ حق پر تھی، اس کا ناراض ہونا جائز تھا، مگر کوئی نہیں، جازم شاہ اسے منا ہی لے گا۔ یہ ملک حویلی کا منظر تھا جہاں سردار نواب صاحب اپنے پوتے کے سامنے کھڑے اسے سنجیدگی سے حکم سرا رہے تھے۔ وہ جازم شاہ واپس آ گیا ہے اور مجھے پتہ چلا ہے کہ عن قریب اظہر شاہ جازم اور عیشا کی شادی کروانے والا ہے۔ تمہیں یہ سب روکنا ہے، عیشا کو یہاں لاؤ، وہ میری بیٹی کی آخری نشانی ہے۔ میں نے اپنی بیٹی کھو دی، مگر اب اسے نہیں کھو سکتا۔ شہرام ملک مجھے میری نواسی چاہیے، میں چاہتا ہوں وہ اس حویلی کی بہو بنے، اسے جیسے مرضی لاؤ، اغوا کرو، زور زبردستی میرے پاس لاؤ۔ شہرام ملک دادا کے حکم پر فوراً سر ہلا دیا۔ آپ فکر نہ کریں دادا جان، اگلے 24 گھنٹوں میں وہ یہاں ہوگی۔ دادا نے خوش ہوتے اس کی کمر پر تھپکی دی۔ وہ سر ہلاتا باہر نکل گیا۔ کچھ دن پہلے اس نے عیشا کو کالج جاتے ہوئے دیکھا تھا اور وہ ایک نظر میں ہی 25 سالہ شہرام ملک کے دل میں اتر گئی تھی۔ اسے اب عیشا شاہ ہر حال میں چاہیے تھی، چاہے دادا چاہیں نہ چاہیں۔ عیشا شاہ تو اب شہرام ملک کی بھی خواہش بن چکی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ جازم شاہ کی دسترس میں جاتی، اسے جلد کچھ نہ کچھ کرنا تھا۔ حویلی پر اگلی صبح اتر چکی تھی۔ اس کا موڈ کل رات سے شدید خراب تھا، رو رو کر آنکھیں سوزش کا شکار تھی۔ وہ تیار ہوتی اپنے کمرے سے باہر نکلی، پھر لاؤنج میں داخل ہوئی۔ ایشو ناشتہ کر لو، بسما نے اسے مخاطب کیا، مجھے بھوک نہیں ہے، بزاریت سے کہتے ہوئے سیدھا حویلی سے باہر نکل گئی۔ تائی افسوس سے نفی میں سر ہلا کر رہ گئی۔
وہ گاڑی میں بیٹھی ڈرائیور انکل نے گاڑی سٹارٹ کی اور وہ کالج کی طرف نکل گئی۔ دوسری طرف تائی اس وقت جازم کے کمرے میں کھڑی تھی۔ بیٹا، وہ معصوم بچی ہے، تم اس کے ساتھ پیار سے بات کرو گے تو ہی تم دونوں کے درمیان غلط فہمیاں دور ہوں گی۔ وہ کسی مجرم کی طرح ماں کے سامنے سر جھکائے کھڑا تھا۔ جاؤ اب اسے معافی مانگو۔ اب بنا کچھ کھائے پیے ہی چلی گئی ہے، کل رات بھی اس نے کچھ نہیں کھایا۔ ایسا کرنا، آج چھٹی کے وقت تم اسے کالج سے لیتے آنا، اس طرح تم دونوں کے درمیان غلط فہمیاں بھی دور ہو جائیں گی۔ اماں سائیں کے آئیڈیا پر اس نے سر اسباب میں ہلایا۔ جی آپ فکر نہ کریں اماں سائیں، میں اسے سنبھال لوں گا، اسے ناراض کیا ہے تو منا بھی لوں گا۔ آپ کو اپنے بیٹے پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ شائستہ بیگم بیٹے کو دیکھ کر پیار سے اس کا ماتھا چوم گئی۔ جیتے رہو میرے بچے، تم جانتے ہو وہ بن ماں باپ کی بچی ہے، تو میں نے اسے اس وقت بیٹی بنا لیا تھا جب قدسیہ اسے اس دنیا میں اکیلا چھوڑ کر چل بسی۔ تم کچھ دن اس کے ساتھ رہو گے تو تمہیں اندازہ ہو جائے گا کہ وہ کس قدر پیاری بچی ہے۔ وہ مسکرا کر اماں سائی کو دیکھتا باہر نکل گیا۔ آپ کو کیا بتاؤں اماں سائی، مجھے تو وہ پہلی نظر میں ہی بھا گئی ہے۔ نہ جانے وہ میری زندگی میں پورے حق سے آئے گی تو کیا حال ہوگا میرا۔ وہ سوچ کر ہی سرشار ہوا تھا، مگر برا ہوا 2 گھنٹے بعد ہی اسے فون آ گیا۔ اسے ضروری کام سے کورٹ جانا پڑا۔ ماں سے معافی مانگتا وہ کورٹ کی طرف چل پڑا۔ وہاں کام کرتے 4 گھنٹے گزر گئے، وقت کا احساس ہی نہیں ہوا۔ بہت دیر بعد ہوا۔ دوسری طرف عشا کے کالج کا آف ہو گیا تھا۔ وہ گاڑی میں بیٹھی گاڑی حویلی کی طرف رواں تھی، مگر راستے میں ہی گاڑی آدھی سڑک کے درمیان بند ہو گئی۔ کیا ہوا چاچا، گاڑی کیوں بند کی؟ عشا نے ڈرائیور انکل کو مخاطب کیا۔ پتہ نہیں بیٹا، سامنے کوئی گاڑیاں کھڑی ہیں۔ وہ بھی گھبرا گئے تھے۔ عشا نے حیرت سے شیشے سے باہر جھانکا۔ بیٹا آپ اندر ہی رہنا، میں دیکھتا ہوں۔ چاچا نے اسے ہدایت دی اور گاڑی سے باہر نکل گئے۔ چاچا ان گاڑیوں کی طرف بڑھ گئے اور یہی موقع دیکھ کر شہرام ملک نے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا۔ عشا نے حیرت سے دائیں طرف دیکھا۔ اس سے پہلے وہ کچھ چیختی یا کچھ سوچتی سمجھتی، اس کے چہرے پر ایک رومال آ چکا تھا اور وہ کچھ ہی منٹوں میں ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی تھی۔ چاچا واپس آئے تو پرسکون تھے۔ بیٹا وہ تو کوئی سیاح تھے جو گاؤں گھومنے آئے تھے اور راستہ بھٹک گئے، مگر دوسری طرف سے جواب نہ پا کر انہوں نے جھٹکے سے پیچھے دیکھا۔ گاڑی خالی تھی، عشا کہیں نہیں تھی۔ وہ پریشان ہو گئے۔ آس پاس دیکھا، سارا راستہ سنسان تھا، دور دور تک کسی انسان کا کوئی نام و نشان تک نہیں تھا۔ ڈرائیور انکل کا تو خون خشک ہوا، فوراً داجی کو کال ملائی۔ پھر کیا، اگلے 1 گھنٹے میں حویلی میں تماشا لگ چکا تھا۔ آئے ہائے، میں نہ کہتی تھی ماں کی طرح یہ ہمارا نام خاک میں ملا کر جائے گی، جیسی ماں ویسی بیٹی ہوتی ہے۔ پھپھو نے سر پکڑ لیا۔ بسما اور تائی امی دونوں کو صرف عشا کی فکر ہو رہی تھی۔ داجی جانتے تھے یہ کس کا کام تھا۔ وہ فوراً یمان صاحب کے ساتھ ملک حویلی گئے، مگر نواب ملک نے تو صاف انکار کر دیا۔ ہم نہیں جانتے تم کس عشا کی بات کر رہے ہو، وہ تو تمہارا خون تھی، تم جانو وہ کہاں ہے۔ وہ تو خود کو دودھ میں ہی بال کی طرح باہر نکال رہے تھے۔ انہوں نے سارے ملک حویلی چھان ماری، مگر عشا کہیں نہیں ملی۔ مایوس ہو کر وہ واپس حویلی آ گئے۔ عصر کے بعد جازم شاہ حویلی میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا لاؤنج میں مجمع لگا ہوا تھا۔ کیا ہوا یہاں، سب کیوں جمع ہے یہاں؟ اس نے حیرانگی سے پوچھا۔ مجھ سے پوچھو، بھاگ گئی وہ، پھپھو نے نہایت نفرت اور حقارت سے کہا۔ جازم نے ناسمجھی سے انہیں دیکھا۔ کیا بول رہی ہیں پھپھو، کون بھاگ گئی؟ اریبہ مزے سے سارا ڈرامہ انجوائے کر رہی تھی، وہی جو غیروں کا خون تھی۔ دکھا دی اس نے اپنی اوقات۔ اس کی ماں بھی بھاگ کر آئی تھی، وہ بھی بھاگ گئی۔ عشا کی بات کر رہی ہوں، چلی گئی ہمارے سروں میں خاک ڈال کر۔ جازم شاہ کے دماغ میں جیسے یہ الفاظ پروسیس ہوئے، اس کا تو خون کھول اٹھا۔ پھپھو، بس ایک اور لفظ نہیں، آپ جس کی بات کر رہی ہیں وہ میری منقوہ ہے، میری، اور میں بالکل برداشت نہیں کروں گا کہ آپ میری عزت پر حرف اٹھائیں۔ اس نے اتنی سختی سے تنبیہ کی کہ پھپھو کی زبان تالو سے چپک گئی۔ وہ فوراً داجی کے کمرے کی طرف بھاگا تھا۔ میں جانتا ہوں کہ نواب ملک کا ہی کام ہے، اس نے عشا کو کہیں چھپایا ہے۔ جاؤ بیٹا، میری بیٹی کو ڈھونڈو، ورنہ میں زندہ نہیں بچوں گا۔ وہ میرے بیٹے کی آخری نشانی ہے، اسے ڈھونڈ کر لاؤ۔ داجی نے تڑپ کر اسے حکم دیا تو وہ فوراً اپنے گاڑی کی طرف بھاگا تھا۔ عشا ملک حویلی میں نہیں تھی، مگر وہ جانتا تھا وہ عشا کو کہاں لے گئے ہوں گے۔ وہ ایک جج تھا،
اس کا دماغ ایک آرمی یا پولیس آفیسر سے زیادہ دوڑتا تھا۔ اس کی پلکیں بہت بوجھل تھی۔ جب اس کی آنکھیں کھولی تو اس نے خود کو کسی کمرے میں پایا۔ وہ حیران ہوئی۔ وہ بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی۔ فوراً اٹھی اور کمرے سے باہر نکلنے کی کوشش کی، مگر کمرہ باہر سے بند تھا۔ وہ چیخنے چلانے لگی، کوئی ہے؟ پلیز مجھے بچاؤ، کوئی ہے؟ اس کی آواز سن کر کچھ دیر بعد شہرام ملک کمرے میں داخل ہوا۔ کون ہو تم؟ مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ اسے دیکھ کر عشا کو اپنے جسم میں خوف سرایت کرتا ہوا محسوس ہوا۔ ریلیکس، میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ مگر عشا کو تو پھر بھی اس سے ڈر لگ رہا تھا۔ دور رہ کر بات کرو، اور مجھے کہاں لائے ہو؟ شہرام کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ وہ کھسک کر پیچھے ہوئی۔ میں شہرام ملک ہوں، تمہارے ماموں کا بیٹا۔ میں جانتا ہوں اس شاہ خاندان نے تمہارے دماغ میں ہمارے خلاف زہر بڑھا ہے، مگر فکر مت کرو، اب تمہیں واپس اس قید خانے میں جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کچھ دیر میں نکاح خواہ آتا ہوگا اور ہمارا نکاح ہوگا، تم سکون سے آزاد رہو گی۔ وہ اپنی ہی رو میں بول رہا تھا، مگر عشا پر تو جیسے سارا جہان سر پر گھومنے لگا تھا۔ اس کا سر چکرا رہا تھا۔ کیا بکواس کر رہے ہو؟ کون سا ماموں، کون سا بیٹا؟ میں تمہیں نہیں جانتی، اور نہ ہی مجھے تم سے نکاح کرنے میں کوئی انٹرسٹ ہے۔ مجھے یہاں سے جانے دو۔ تم جانتے نہیں ہو میرے داجی کو، وہ تمہارے خاندان کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ عشا غصے سے پھٹ پڑی، مگر دوسری طرف شہرام پرسکون تھا۔ فکر مت کرو، تمہارے داجی کبھی جان نہیں پائیں گے کہ تم کہاں ہو۔ اور عشا کا تو مانو دماغ گھوم گیا۔ اتنے میں پیچھے سے کوئی ملازمہ آئی۔ مالک، نکاح خواہ آ گیا ہے۔ وہ تو پہلے ہی جازم شاہ کے نکاح میں تھی، یہ ہو کیا رہا تھا؟ چلو، نکاح خواہ آ گیا ہے، ہمارا نکاح ہوگا۔ آگے بڑھ کر اس نے بہت ہی بے تکلفی سے عشا کی کلائی پکڑی۔ عشا کو تو جیسے اپنا ہاتھ آگ میں جلستا ہوا محسوس ہوا۔ اس نے ایک ہی جھٹکے میں اپنا ہاتھ چھڑایا۔ ہمت کیسی ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی؟ کہہ دیا نا نہیں کروں گی نکاح۔ وہ پھٹ ہی پڑی تھی۔ اس بار شہرام ملک کو بھی غصہ آیا۔ اس نے غصے سے عشا کا بازو دبوچا اور اسے کھینچتا ہوا باہر ہال میں لے گیا۔ دوسری طرف جازم شاہ کی گاڑی بہت تیزی سے ملک ہاؤس میں داخل ہوئی تھی۔ اس کے ہاتھ میں گن تھی۔ راستے میں جتنے بھی گارڈز آئے وہ سب کے سر پر گن کی پسٹل مار رہا تھا۔ اس وقت وہ بہت غصے میں تھا۔ وہ اس کی منقوہ تھی، اس کی عزت تھی۔ نفرت یا محبت وہ اپنی جگہ، مگر عزت پر شاہ خاندان کو کوئی آنچ آنے نہیں دیتا تھا۔ میں کہہ رہی ہوں، چھوڑو میرا ہاتھ، میں کوئی نکاح نہیں کروں گی۔ جیسے ہی وہ لاؤنج کا دروازہ کھل کر اندر داخل ہوا، عشا کی آواز کانوں میں گونجی۔ دہاڑ کی آواز کے ساتھ ان سب کا رخ دروازے کی طرف گیا اور شہرام ملک کا خون کھول اٹھا۔ تمہاری اتنی ہمت، تم اندر کیسے آئے؟ وہ غصے سے چیخا تھا۔ جازم شاہ کی گری آنکھوں میں اس وقت سرخ انگارہ ہو چکی تھی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری بیوی کو ہاتھ لگانے کی؟ اس کی دہاڑ نے فارم ہاؤس کے در و دیوار ہلا دیے اور شہرام ملک تو زلزلوں کی زد میں آیا۔ عشا 1 منٹ سے پہلے اپنی کلائی آزاد کرواتی اٹھ کر بھاگی۔ نہ جانے کیوں جازم کو وہاں دیکھ کر اسے سکون محسوس ہوا تھا، مگر جازم شاہ کے اندر کسی نے آگ کی چنگاری لگا دی تھی۔ آج یا تو وہ خود مر مٹنے والا تھا یا شہرام ملک کو مارنے والا تھا۔ عشا تیزی سے آ کر اس کے پیچھے کھڑی ہو گئی۔ میں یہاں اپنی مرضی سے نہیں آئی تھی، یہ زبردستی لے کر آیا تھا۔ میں نہیں جانتی یہ کون ہے۔ وہ زندگی میں پہلی بار خوفزدہ ہوئی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ شاہ خاندان میں اس کی ایک غلطی کتنا بڑا گناہ بن سکتی ہے، اور اسے تو ہمیشہ اپنی پھپھو تانا دیتی رہتی تھی کہ یہ بھی اپنی ماں کی طرح ایک دن بھاگ جائے گی۔ اسے لگ رہا تھا آج وہ رسوا ہو جائے گی۔ جازم اسے چھوڑ کر آگے بڑھا اور ایک مکہ اس نے شہرام ملک کے منہ پر دے مارا۔ ہمت کیسی ہوئی؟ اپنی سرخ ہوتی آنکھوں میں شہرام ملک کی کالی آنکھوں میں گارے وہ چلایا تھا۔ شہرام نے بھی اس کا گریبان پکڑا اور دونوں کچھ ہی منٹوں میں گتھم گتھا ہو گئے تھے، اور عشا تھر تھر کانپ رہی تھی۔ زندگی میں پہلی بار اس نے ایسی صورتحال کا سامنا کیا تھا۔ آخر کار وہ آگے بڑھی اور ان دونوں کے ایک دوسرے سے الگ کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ پلیز چھوڑیں، کیا کر رہے ہیں؟ اس نے جازم کا ہاتھ پکڑ کر اپنی جانب کھینچا۔ جازم کی حرکت کرتے ہاتھ رک گئے۔ شہرام ملک کے ہاتھ میں گن تھی۔ آج تو میں تمہیں ختم ہی کر دوں گا۔ وہ بھی غصے سے پھٹا تھا۔ عشا کو اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ عشا کو پیچھے کیے آگے بڑھا۔ ہمت ہے
اگر مرد کے بچے ہو تو چلاؤ گولی۔ جازم شاہ دہاڑا تھا اور پھر شہرام ولی کی مردانگی کو جیسے کسی نے ہوا دی۔ اس نے گولی چلائی جو سیدھا جازم شاہ کا کندھا چیرتی ہوئی گزر گئی اور عشا کی چیخیں نکل گئی۔ درد کی ایک تیز لہر جازم شاہ کے سارے جسم میں دوڑ پڑی، مگر اس کے چہرے پر کوئی آثار نظر نہیں آیا تھا۔ عشا نے ایک تو کل شام سے ناشتہ کیا تھا، اوپر سے ساری صورتحال اس کا سر چکرایا، پھر وہ سیدھی زمین پوست ہوئی تھی۔ ٹھک کی آواز کے ساتھ جازم نے پیچھے دیکھا تو وہ زمین پر ہوش و حواس سے بیگانہ ہوئی گری تھی۔ جازم کو اپنے کندھے سے زیادہ سینے میں درد ہوتا محسوس ہوا۔ وہ اس کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھا، اس کا گال تھپ تھپایا۔ آنکھیں کھولو بے وقوف لڑکی۔ وہ کچھ چنچلا ہی گیا۔ گولی مجھے لگی اور بے ہوش ہی ہو رہی ہے، کوفت سے کہتے اس نے عشا کو اپنے مضبوط بازوں میں اٹھا لیا۔ چہرے پر درد کے آثار آہستہ آہستہ ظاہر ہونے لگے تھے۔ اسے گاڑی میں لا کر وہ خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا تھا۔ تکلیف اب بڑھنے لگی تھی۔ اس کے بائیں کندھے پر گولی لگی تھی، مگر گولی صرف گزر کر گئی تھی اور ڈرائیونگ کرنے لگا۔ بہت مشکل سے وہ ہاسپٹل تک پہنچا تھا۔ فون کر کے وہ پہلے شاہ خاندان کو ہاسپٹل بلا چکا تھا۔ شام سے رات اور رات سے اگلا دن طلوع ہو چکا تھا۔ اس وقت سارا خاندان ہاسپٹل کے VIP کمرے میں جمع تھا، جہاں بیڈ پر تکیوں کے سہارے جازم شاہ بیٹھا ہوا تھا اور ایک سائڈ پر وائٹ یونیفارم میں عشا سر جھکائے کھڑی تھی۔ کل رات ہی اسے ہوش میں آیا تھا، ڈرپ لگی تھی اور ڈاکٹرز نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ کافی کمزور ہے، کھانے پینے کا خیال نہیں رکھتی۔ تائی نے کافی کلاس لی تھی، مگر انہوں نے اسے ایک بار بھی نہیں ڈانٹا۔ اس کی وجہ سے ان کے بیٹے کو گولی لگی تھی۔ تائی بالکل اس سے ماں کی طرح پیار کرتی تھی۔ پھوپھی کی کاٹ دار نظریں تو بس عشا کے آر پار ہو رہی تھی۔ میں نے تو پہلے ہی کہا تھا یہ لڑکی کوئی نہ کوئی چاند چڑھائے گی۔ دیکھ لیا، ہمارے بیٹے کو گولی مروا دی۔ اس نے ہی شہ دی ہوگی نا اپنے ننیال والوں کو۔ اگر خدا نخواستہ جازم کو کچھ ہو جاتا تو ابھی اس کی عمر ہی کیا ہے، 16 سال کی ہے، اور اس کا جازم کا تو کوئی جور ہی نہیں ہے۔ یہ کہاں شادی جیسی ذمہ داری اٹھا سکے گی؟ اور آپ تاجی ان دونوں کی شادی کروانے کے چکر میں کافی نفرت اور حقارت سے کہتے پھوپھو نے اسے گھورا۔ عشا کی آنکھوں میں نہ چاہتے ہوئے بھی آنسو آ گئے۔ اس نے ایک جھٹکے سے سر اٹھایا۔ مجھے بھی کوئی شوق نہیں آپ کی اس بگوڑے بزدل بھتیجے سے شادی کرنے کا، اور خبردار آپ نے اگر میرے کردار پر الزام لگایا، میں نے تو اپنی ساری زندگی ننیال والوں کی شکل نہیں دیکھی، اور جسے میں جانتی ہی نہیں آپ اپنی اریبہ کی شادی ان سے کروانا چاہتی ہیں، کروا دے، میری طرف سے کھلی اجازت ہے۔ وہ روتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی۔ جازم کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ سب اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئے اور پھپھو کے چہرے پر جیسے کسی نے تمانچہ مار دیا تھا۔ اریبہ تو کلس کر رہ گئی تھی۔ داجی نے نہایت عزت سے پھپھو کو مخاطب کیا، گلے رانا، میرے خیال سے یہ میرے گھر کا مسئلہ ہے، تمہیں اپنی بیٹی کے ساتھ اپنا گھر دیکھنا چاہیے، اب تم جا سکتی ہو۔ شاید پھپھو کی اتنی بے عزتی کبھی پہلے نہ ہوئی تھی۔ وہ اپنا خون جلاتی ہوئی اریبہ کا ہاتھ پکڑے ہاسپٹل سے باہر نکل گئی۔ دوسری طرف وہ پارکنگ ایریا میں گاڑی میں بیٹھی پوٹ پوٹ کر رو رہی تھی۔ نہ جانے کیوں اسے بہت رونا آ رہا تھا۔ ساری زندگی وہ کبھی اپنے ننیال والوں کی طرف پلٹ کر نہیں گئی تھی، اور آج پھپھو نے کتنی آسانی سے کہہ دیا تھا کہ اس نے شہ دی ہوگی۔ وہ تو جانتی ہی نہیں تھی کہ وہ کون لوگ ہیں اور کیسے لوگ ہیں۔ ایک ہفتہ گزر گیا تھا۔ اس ایک ہفتے میں کسی نے عشا سے کوئی بات نہیں کی تھی۔ پھوپھو بھی اس کے بعد واپس حویلی نہیں آئی تھی۔ بسمہ اس کے ساتھ دوستانہ تھی، وہ ہمیشہ سے ہی ایسی تھی، مگر عشا کی ساری شرارتیں بند ہو گئی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں گھسی رہتی، اگر کہیں باہر نکلتی بھی تو صرف کھانا کھانے۔ جازم بھی اپنے کمرے میں ہی رہتا تھا۔ تائی امی نے اسے کہیں جانے نہیں دیا تھا۔ اس کا زخم ابھی تازہ تھا، اس لیے اسے سختی سے کمرے رہنے کی تاکید کی تھی تاکہ وہ آرام کرے۔ آج کافی دنوں کے بعد داجی اس کے کمرے میں داخل ہوئے تھے۔ وہ کسی اچھے بچے کی طرح خاموشی سے ان کے سامنے صوفے پر سر جھکائے بیٹھی تھی۔ بیٹا، میں نے جو بھی فیصلہ کیا تھا تمہارے مستقبل کے لیے ہی کیا تھا، اور اب میں چاہتا ہوں تم بنا بحث کے جازم کے ساتھ شادی کے لیے مان جاؤ۔ کچھ ہی مہینوں میں تمہاری رخصتی کروانا چاہتا ہوں۔ عشا نے بے یقینی سے سر اٹھا کر داجی کو دیکھا۔ مگر ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھ سے بڑی اتنی ساری لڑکیاں اس حویلی میں ہیں۔ داجی مسکرائے۔ فکر مت کرو،
تم دونوں کے ساتھ ساتھ شاہمیر اور شاہ زیب کی بھی شادی کروا دوں گا. پیچھے جفا اور شفا رہ جائیں گی، تو جب ان کا وقت آئے گا تو ان کی بھی ہو جائے گی. اب میں کوئی بحث نہیں چاہتا. داجی کا انداز حکمیہ تھا. ان کی بات سن کر عشا خاموشی سے سر ہلا گئی. میں ساری زندگی آپ کی مرضی کے بنا کہیں نہیں گئی، پھر کیسے پھپھو نے مجھ پر اتنا بڑا الزام لگا دیا؟ میں ان سے ملاقاتیں کرتی رہی ہوں. کیا آپ نے کبھی دیکھا مجھے ملک خاندان سے رابطہ کرتے؟ عشا نے تکلیف سے داجی سے پوچھا. داجی نے اس کے لہجے میں تکلیف محسوس کی تو تڑپ کر نفی میں سر ہلایا. نہیں میرا بیٹا، میں اپنی بیٹی کو بہت اچھے سے جانتا ہوں. تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. تمہاری پھپھو کو میں خود ہی سیٹ کر لوں گا اور ملک خاندان کا علاج کر لوں گا. تم بس اپنا موڈ ٹھیک کرو اور اب جازم کے ساتھ اپنا رویہ ٹھیک کرو. داجی نے اسے تنبیہ کرتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئے. اسے سمجھ نہ آئی اسے خوش ہونا چاہیے یا رونا چاہیے. وہ شخص تو اسے پسند ہی نہیں کرتا تھا. اس نکاح کی وجہ سے تو وہ سالوں حویلی سے دور رہا تھا. عشا کیسے کسی کی زندگی میں زبردستی گھس سکتی تھی؟ ہاں، وہ الگ بات تھی. جازم شاہ اس کے دل میں کہیں نہ کہیں موجود ضرور تھا. وہ سب اس وقت لاؤنج میں بیٹھے ہوئے تھے. شفا عشا کے قریب کھسکی. ویسے عشا یار، تیری تو لاٹری نکل آئی. اتنا ہینڈسم ہسبینڈ مل رہا ہے، اور ایک تم ہو جس کے چہرے پر ہر وقت 12 بجے رہتے ہیں. عشا نے تنفر سے سر چٹکا. اتنا ہی خوبصورت لگتا ہے تو تم شادی کر لو. بزاریت سے کہتے وہ چپس کھانے لگی. جازم جو سیڑھیاں اتر کر نیچے آ رہا تھا اس کی بات سن کر کلس ہی اٹھا. شفا کی آنکھیں چمکی. واقعی تمہیں کوئی مسئلہ تو نہیں؟ عشا نے نفی میں سر ہلایا. بالکل نہیں. اس جیسا بگوڑا بزدل نامرد عشا اعجاز شاہ اپنی زندگی میں کبھی برداشت نہ کرنے والی. ایسا بزدل بگوڑا مرد تمہیں ہی سوٹ کرتا ہے شفا اپی. حقارت سے کہتے ہوئے بے نیاز ہو کر بیٹھ گئی. مگر شفا کو لگا جیسے اس نے اپنے لفظوں پر تمانچہ مارا ہو. جاسم ایک ہی جھٹکے میں اس تک پہنچا اور اس کی کلائی دبوچی. کیا بکواس کر رہی ہو؟ وہ اتنی اونچی آواز میں دہاڑا کہ سارے اچھل کر کھڑے ہو گئے. لگتا ہے تمہارے کان خراب ہو گئے ہیں، جا کر علاج کرواؤ. بگوڑے، بزدل. عشا کا لہجہ سراسر بے عزتی والا تھا. بسمہ کا ہاتھ منہ تک کیا. یقیناً اب جازم شاہ کے عتاب سے اسے کوئی نہیں بچا پائے گا. اچھا تو تمہیں میں بہرا نظر آتا ہوں. اس نے عشا کا منہ دبوچا. عشا نے ایک ہی جھٹکے سے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے چہرے سے ہٹایا کیونکہ اس کی پکڑ نرم تھی. کتنی بار کہا ہے مجھے ہاتھ لگانے کی کوشش مت کرو، تمہیں سمجھ نہیں آتی؟ وہ بھی غصے سے چیخی. جازم نے اس کی کلائی دبوچتے ہوئے اس کی کمر کے ساتھ پن کی. عشا کے چہرے پر نہ چاہتے ہوئے بھی تکلیف کے تاثرات ابھرے. سب سے پہلے تو اپنی یہ زبان ٹھیک کرو. آج کے بعد اگر تم نے مجھے ایک لفظ بھی کہا تو تمہارا منہ توڑ دوں گی. میں شوہر ہوں تمہارا، اور سب سے پہلے شوہر کی عزت کی جاتی ہے. اگر آج کے بعد تمہارے منہ سے آپ کی جگہ تم نکلا تو میں تمہیں بولنے لائق نہیں چھوڑوں گا. اس نے اتنی سختی سے تنبیہ کی کہ عشا کو اپنا جسم برف ہوتا ہوا محسوس ہوا. وہ ایک ہی جھٹکے سے اسے چھوڑتا ہوا حویلی سے باہر نکل گیا. عشا کو شدید ذلت کا احساس ہوا. بنا کسی طرف دیکھے وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی. آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی تھی. جازم شاہ کا غرور سلامت رہا اور اس نے 2 ہفتوں کے اندر اندر ہی رخصتی کروا لی، اور وہ اس وقت دلہن بنی اس کے کمرے میں بیٹھی تھی. شدید ذلت کا احساس چہرے پر تھا. وہ شدید ناخوش تھی. دل چاہ رہا تھا ساری حویلی کو آگ لگا دے. وہ جانتی تھی اس نے یہ سب کچھ صرف اکڑ میں کیا ہے، ورنہ جازم شاہ عشا کو اپنی بیوی بنا لے یہ تو ناممکن تھا. وہ مر کر بھی زندہ ہو جاتی تو شاید بھی یقین نہ آتا. داجی نے کہا اور اس کی سنی تو صرف جازم شاہ کی ہی گئی تھی، اور وہ اس کی بیوی بن کر اس کے کمرے میں آ چکی تھی. وہ بھی عشا تھی، اپنے نام کی ایک. وہ سوچ چکی تھی کہ جازم شاہ کا جینا حرام کر دے گی. جب تک معافی نہیں مانگے گا تب تک وہ اسے بخشنے والی نہیں ہے. کمرے کا دروازہ کھلا اور وہ داخل ہوا، مگر سامنے کا منظر دیکھ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلی. وہ جو سوچ رہا تھا کہ دلہن کے لباس میں بیٹھی ہوگی، وہ میڈم تو سادہ کالے لباس میں میک اپ سے پاک چرا لیے کمبل تانے سو چکی تھی. جازم شاہ کا تو دماغ ہی گم گیا. دروازہ لاک کرتا ہوا بیڈ تک آیا اور ایک جھٹکے سے کمبل کھینچا، مگر وہ بھی بہت بڑی ایکٹریس تھی. بنا کسی حرکت کے لیٹی رہی.
जाजिम का गुस्सा बढ़ा और उसने एक झटके से ईशा का बाजू पकड़े उसे झटका देकर उठाया। उसे जैसे करंट सा लगा और उठकर बैठी और फटी फटी निगाहों से जाजिम को देखा। क्या बदतमीजी है ये, तुम्हें नजर नहीं आ रहा मैं सो रही थी? गुस्से से कहते दोबारा लेट गई, मगर जाजिम ने दोबारा इसे पकड़े न सिर्फ बिठाया बल्कि इसके दोनों बाजू उसके कमर के गिर्द ले जाकर मड़ोड़ दिए। ईशा के मुंह से हल्की सी सिसकी निकली। उसकी सुरमई आंखें सुर्ख हो रही थी और ईशा की गरीन आंखें नींद की कमी के बायस गुलाबी हो रही थी। किसकी इजाज़त से तुम सोने के लिए लेटी? वो दबे दबे लहजे में चिल्लाया। तुम क्या मेरे हाकिम हो? तुमसे पूछ कर सोऊंगी? वो भी गुस्से से चिल्लाई, आखिर बीवी भी तो उसकी ही थी। जाजिम ने एक हाथ से इसके बाल मुट्ठी में दबोचे। ईशा को तकलीफ होने लगी। मैं ही तुम्हारा हाकिम हूँ, अब तुम सांस भी मेरी मर्जी से लोगी। इतना कहते हुए इसके चेहरे पर झुककर इसकी सांसें रोक गया। ईशा तो फड़फड़ा भी ना सकी। उसका एक हाथ ईशा के दोनों बाजू पकड़े था और दूसरा हाथ इसके बालों में था। उसने सांस लेने की कोशिश की, मगर सांस लेने में बुरी तरह नाकाम हुई। जाजिम शाह ने इस पर रहम खाते उसकी सांसें आज़ाद की और बेदर्दी से उसका भीगा हुआ निचला होंठ सहलाया। ये सिर्फ डेमो था। अगर आज के बाद तुमने मुझे दोबारा तुम कहा तो तुम्हारे साथ क्या होगा वो तुम्हारी सोच से भी बाहर बात है। उसे सख्ती से वार्न किया था, मगर उसकी ये हरकत ईशा को तकलीफ की गहराइयों में पहुंचा गई थी। तुम सारे मर्द होते ही एक जैसे हो। मैं जानती हूँ तुम अपनी मर्दानगी का जोम दिखाने के लिए मुझे बीवी बनाकर इस कमरे में लाए हो, वरना तुम तो मुझसे इतनी नफरत करते थे, निकाह के फौरन बाद यहाँ से चले गए थे। एक बार ये भी नहीं सोचा कि जिसे तुम नासूर की तरह अपने गले से उतार कर आए हो वो एक जीती जागती इंसान है। उसकी आंखें आंसू से भर आई थी। आज उसकी बस हो गई थी। वो अपने अंदर मौजूद 13 सालों का गुबार बाहर निकालने लगी। मैंने अपनी माँ बाप खो दिए, मगर फिर भी अपने चेहरे पर झूठी हंसी सजाने लगी। हर कोई तुम्हारी वजह से मुझे दिन रात ताने देने लगा कि तुम्हारी वजह से जाजिम शाह इस हवेली से चला गया। जब इतनी ही नफरत थी तो फिर वापस ही क्यों आए और फिर मुझे अपनी बीवी क्यों बनाया? तलाक दो और जान छुड़ाओ। नहीं रहना मुझे तुम जैसे बुज़दिल मर्द के साथ जो अपनी मर्दानगी सिर्फ औरत के वजूद पर दिखाना जानते हैं। वो जैसे बहुत बुरी तरह टूट गई थी और जाजिम शाह ज़मीन में अंदर तक धंस गया था। उसकी आंखों में आज नफरत नहीं थी, मान टूटने की किरचियाँ थी, एतमाद ना होने की तकलीफ थी, मायूसी और दुख था। जाजिम के हाथ फौरन इसकी कलाइयाँ आज़ाद कर गए। वो अपने बाजू दबाने लगी। शायद दर्द शुरू हो गया था। वो साथ में मुसलसल रो रही थी। जाजिम का गुरूर जैसे पाश पाश हुआ था। वो इतना मगरूर कैसे हो गया कि एक लड़की की अना और इसकी इज्जत नफ्स को तकलीफ़ दे गया? उसे अब तकलीफ़ हो रही थी। फ़ौरन से ईशा के दोनों हाथ नरमी से पकड़े और अपने हाथ इससे इसके आंसू साफ किए और नरमी से इसे अपने साथ लगाया। पागल लड़की, रोना तो बंद करो। तुम्हें अभी तक ये समझ नहीं आई कि मुझे मोहब्बत हो गई है तुमसे। और ईशा के बहते आंसू थम गए थे। वो साकित रह गई, आंखें फटी की फटी रह गई। अगर मुझे तुम पसंद ना होती तो तुम्हें कभी भी इस कमरे की जीनत न बनाता। दुनिया की कोई भी ताकत जाजिम शाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उसकी शादी नहीं करवा सकती। हाँ, मुझे इस निकाह से मसला था। तब मैं एक टीन एजड लड़का था, बेवकूफ़ी कर गया, पैनिक हो गया था और गुस्से में चला गया। मैं नहीं जानता था कि मेरी इस बेवकूफ़ाना फ़ैसले की वजह से तुम्हें कितना सफ़र करना पड़ा, मगर अब मुझे अपनी गलती का शदीद एहसास है। तुम तो इस रात पहली ही नज़र में मेरे दिल में समा गई थी। वो अब उसे किचन का हवाला दे रहा था और ईशा पर तो हैरतों के पहाड़ टूट रहे थे। उसे लग रहा था वो कोई ख्वाब देख रही है, वरना जाजिम शाह और इसके सामने इजहार मोहब्बत कर रहा हो नामुमकिन है। उस एक लम्हे में ही दिल पर मोहब्बत दस्तक दे चुकी थी। उसी रोज़ मैंने सोच लिया था कि जाजिम शाह की ज़िंदगी में तुम भी पहली और तुम ही आखिरी औरत आओगी। हाँ, मैं जानता हूँ मैंने बहुत सारी गलतियाँ की, तुम पर गुस्सा किया, मगर तुम्हारी ज़ुबान भी तो बहुत चलती है। तुम किसी की बात सुनती ही कहाँ हो। इसलिए तुमसे माफ़ी मांगता हूँ अपने हर एक अमल की जिसकी वजह से तुम्हें तकलीफ़ हुई। मगर इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हारी बदतमीज़ियों को बर्दाश्त करूँगा। आज के बाद अगर तुमने मुझे दोबारा तुम कहा तो मैं बहुत बुरा पेश आऊँगा। सच कह रहा हूँ। नरमी से बात करते आखिर में उसका लहजा कुछ हुक्मिया हुआ। ईशा के चेहरे पर ना चाहते हुए भी मुस्कुराहट आई। वो अब तक उसके सीने से लगी हुई थी। यकीन नहीं हो रहा
غرور کا پیکر جازم شاہ مجھ جیسی ناچیز عیشا سے معافی مانگ رہا ہے، اور جازم شاہ چاہ کر بھی اپنی مسکراہٹ لبوں پر روک نہیں پایا۔ غلط بات جازم شاہ، کسی ناچیز نہیں اپنی بیوی سے معافی مانگ رہا ہے، جس میں کوئی قباحت نہیں۔ دونوں کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ عیشا تو جیسے اپنی ہر تکلیف کو بھول ہی گئی تھی۔ مجھے ابھی بھی یقین نہیں آ رہا کہ جازم شاہ، جس نے اپنے دادا کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکے، وہ میرے سامنے جھک رہا ہے۔ وہ جیسے اپنی ہر بات سمجھنے سے قاصر تھی۔ جازم شاہ کھل کر مسکرایا۔ کہتے ہیں اگر محبت چوکھٹ پر خود آ کر دستک دے تو پھر قبول کر لینی چاہیے۔ باقی محبت کے لیے کبھی بھی جھکنا نہیں چاہیے، اور کہتے ہیں محبت بھیک میں ملے تو فوراً ٹھکرانا بہتر ہے، پر میں سمجھتا ہوں محبت کرنے والوں میں ایک کو تو زیر ہونا ہی ہے، مطلب کہ جھکنا ہے۔ اور محبت میں کیا میں کیا تم، اور محبت میں انا کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ محبت میں محبوب ہی سب کچھ ہونا چاہیے۔ پھر اگر اس کے لیے جھکنا پڑے تو بری بات نہیں ہے، کیونکہ کچھ چیزیں جھکنے سے ملتی ہیں، جسے رب کو راضی کرنے کے لیے جھکنا پڑتا ہے۔ اس طرح رب کے بندوں کو بھی راضی کرنے کے لیے اپنی انا، اپنی ضد کو جھکانا پڑتا ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں جب ہر چیز جھکنے سے حاصل ہوتی ہے تو محبت کے لیے جھکنا بھی درست ترین عمل ہے۔ میں تمہیں اور تمہاری محبت کو حاصل کرنے کے لیے اس پورے جہان کے ہر اس شخص کے سامنے اپنا وجود، اپنا آپ جھکا دیتا اگر تمہارا دامن میرے ہاتھ میں دے دے۔ مگر تم تو پہلے ہی میری دسترس میں تھی، ورنہ تمہارے لیے میں سب کچھ کر گزرتا۔ اس کی اتنی لمبی تفصیلی وضاحت پر عیشا تو دنگ رہ گئی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا جازم شاہ محبت کے بارے میں اتنی گہری باتیں بھی کرنا جانتا ہے۔ کتنے ہی پہر وہ تو بے یقینی سے اس کا چہرہ دیکھتی رہ گئی۔ پھر جیسے ہوش آیا، یہ بات تو سمجھ گئی کہ جازم کی باتیں کوئی جھول نہیں ہے، بالکل سچ ہے۔ جب مجھے لگے گا کہ تمہاری عزت کرنی ہے تب کروں گی۔ مسکراہٹ دبائے اس نے سنجیدگی سے کہا۔ جازم نے اسے گھوری سے نوازا، جو اب اس کے سینے سے ہٹتی پیچھے ہو کر بیٹھی تھی۔ جب تک میری پڑھائی پوری نہیں ہو جاتی میرے قریب بھٹکنے کے بارے میں سوچنا بھی مت۔ انگلی اٹھائے اسے وارن کیا۔ جازم شاہ کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ اس نے ایک ہاتھ سے اس کی انگلی پکڑی اور دوسرے ہاتھ سے اس کی کمر دبوچ کر دوبارہ اپنے سینے کے قریب گیا، پھر جھک کر اس کے ماتھے پر نرمی سے لب رکھے۔ کہا نا تم میری دسترس میں ہو، تمہاری مرضی کے بنا میں تم پر پورا حق رکھتا ہوں۔ جازم کی آنکھوں میں شرارت تھی، مگر عیشا اس کی شرارت نہ سمجھ سکی۔ اس کی آنکھوں میں غصے کے ساتھ خفگی ابھری۔ دیکھا، تم مرد لوگ بس یہی کر سکتے ہو، بس اپنا حق لینا ہی تو آتا ہے۔ اس کے سینے پر مکے مارتی وہ فوراً سے دور ہونے کی کوشش کرنے لگی، مگر جازم نے مسکرا کر اسے اپنے سینے سے لگایا۔ ٹھیک ہے، تمہاری بات مانوں گا، مگر ایک شرط ہے، تمہیں مجھے پہلے آپ کہنا ہوگا۔ اور عیشا کا تو جیسے حلق تک کڑوا ہو گیا۔ کہا نا جب مجھے لگے گا تمہاری عزت کرنی ہے تو آپ کہوں گی۔ تو ٹھیک ہے، جب مجھے آپ کہوگی تب میں خود سے دور کروں گا۔ اسے اپنے سینے میں بھینچ کر جازم نے اسے خوب ڈرایا۔ وہ واقعی خوف زدہ ہوئی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، دور رہو، میرا مطلب آپ دور رہیں۔ معصومیت سے کہتے اس نے جازم شاہ کو کہکا لگانے پر مجبور کر دیا۔ کمرے کے در و دیوار میں اس کی خوبصورت ہنسی گونج رہی تھی۔ عیشا نہ چاہتے ہوئے بلش کر گئی۔ اس نے عیشا کا چہرہ سامنے کیا اور پھر اس کے چہرے کے ایک ایک نقش پر اپنے تشنہ لب رکھتے ہوئے اپنے لمس سے اسے معطر کر گیا۔ عیشا نے سختی سے اس کی قمیض کو سینے سے مٹھی میں بھینچ لیا تھا۔ وہ جو خود سے عہد کر کے اس کمرے میں داخل ہوئی تھی کہ جازم شاہ کا جینا حرام کر دے گی، وہ تو کچھ ہی گھنٹوں میں اس کے سامنے بے بس ہوئی تھی اور پگھلتی ہوئی موم کا ڈھیر بن گئی تھی۔ اور وہ جازم شاہ جو باہر سب کے سامنے غرور اور متکبر کی چلتی پھرتی مثال تھا، وہ کچھ ہی گھنٹوں میں اس لڑکی کے سامنے جھک گیا تھا۔ باہر رات گہری ہو رہی تھی اور چاند ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر مسکرا اٹھا۔ بے شک انسان کی زندگی میں آزمائشیں آتی رہتی ہیں، انسان غلطیاں کرتا ہے، لیکن اگر وقت رہتے انہیں سدھار لے تو زندگی جنت جیسی گلزار ہو جاتی ہے۔